बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 11 फरवरी बरोज़ इतवार हम बात करेंगे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को पहली बड़ी कामयाबी मिल गई है और दोबारा गिनती में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को सीट मिल गई है। उसकी तफसील मैं आपके साथ शेयर करूँगा। साथ बशारत राजा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सीनियर रहनुमा हैं, उनकी दरख्वास्त पर भी उनके हलके में जो नताइज हैं वो जारी करने से रोक दिया गया है। बड़ा अहम फ़ैसला सामने आया है, उसकी तफसील भी मैं आपके साथ शेयर करूंगा और मैं आपको बताऊंगा पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के जो उम्मीदवार हैं, कामयाब उम्मीदवार, उनको गिरफ़्तार कर लिया गया है। उसकी तफसील भी मैं आपके साथ शेयर करूंगा। सबसे पहले तो मैं आपको बताता चलूँ कि चूँकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ जो मामलात किए जा रहे हैं, जिस तरीके से एक वसीम कादर वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हमायत याफ्ता उम्मीदवार हैं और उन्होंने मुस्लिम लीग नून ज्वाइन कर ली है और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने अब इस बात की ऐलान कर दिया है कि वो अगवा नहीं हुए थे बल्कि कोई पैसों का मामला था। ये हमाद अज़हर की जानिब से ट्वीट किया गया है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को अपना घर भी संभालना चाहिए और कौन लोग थे जिन्होंने रिकमेंड किया था ऐसी टिकट का, चूँकि वहाँ पर अज़हर सिद्दीक़ एडवोकेट का भी नाम था और चीमा फैमिली का भी नाम था, मुसर्रत जमशेद चीमा वगैरह का, लेकिन इनको टिकट किसने दिलवाई? पहली बात तो ये है। दूसरी बात यह है कि हल्का NA 121 जहाँ से वसीम कादर जीते हैं, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का वोट लेके, इमरान खान के नाम पर वोट लेके, अगर तो हम अखलाकियात की या आइन की या कानून की बात करें मुस्लिम लीग नून के लिए, तो वो मेरे ख़्याल में उसका फ़ायदा कोई नहीं है, चूँकि वो तो उसको इमरान खान के नाम पर लिए गए वोटों को अपनी कामयाबी के लिए वो इस्तेमाल कर रहे हैं। लेकिन अगर हल्का NA 121 से हज़ारों की तादाद में पिटीशन्स फ़ाइल हो जाएं लाहौर हाई कोर्ट में, हज़ारों नहीं तो सैकड़ों पिटीशन्स फ़ाइल हो जाएं कि हमारे जो अमानत थी उसमें ख़यानत की गई है और डाका डाला गया है, तो उसका फ़ायदा ये होगा कि कोई और इस तरह की एक्टिविटी में मुलव्वस नहीं होगा। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने ऐलान कर दिया है वो इस पूरे मामले को चैलेंज करने जा रहे हैं आर्टिकल 63A के तहत, जो कि मैंने आपके सामने इससे पहले वाले वीलॉग में पढ़ के सुनाया आपको आर्टिकल 63A के बारे में, कि आर्टिकल 63A के तहत वो नाअहल होते हैं। अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने, चूँकि मुस्लिम लीग नून और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी आंखें लगा के बैठे हैं कि हर सूरत पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो आज़ाद उम्मीदवार हैं उनको उचक लिया जाए, और उन्होंने दावा भी किया कि 20 के करीब, 100 में से 20 के करीब ऐसे आज़ाद उम्मीदवार हैं जो शामिल हो जाएंगे। बहरहाल ये चीज़ें तो आने वाले वक्त में पता चलेंगी कि कौन शामिल होता है या नहीं होता, लेकिन जो हमने पिछले 2 साल में हालात देखे हैं तो किसी के बारे में भी कुछ भी नहीं कहा जा सकता। लेकिन कानूनी तौर पर उनका नाअहल होना और फिर हाई कोर्ट्स का उसमें अपना किरदार अदा करना और हल्के के वोटर्स का पुरअमन एहतजाज करना उनके ख़िलाफ़, ये सारी ऑप्शंस हैं जो रुकावट बन सकती हैं। तहरीक इंसाफ की जानिब से अपनी हमायत से 9 मुंतखब अरकान से इस्तीफ़े जमा करवाने की हदायत कर दी गई हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने अब प्रिकॉशंस लेना शुरू कर दिए हैं और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने 9 मुंतखब आज़ाद अरकान को पार्टी वफ़ादारी का हलफनामा और इस्तीफ़े जमा कराने की नई हदायत जारी कर दी गई हैं। इस्तीफ़े जमा कराने का मकसद आज़ाद अरकान को वफ़ादारी बदलने से रोकना है। पार्टी की आला क़यादत की जानिब से अहकामात पर अमल दरामद का टास्क उमैर नियाज़ी, बैरिस्टर उमैर नियाज़ी को दिया गया है। वो नेशनल असम्बली से जो जितने भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मुंतखब मेंबरान हैं उनसे हलफ लेंगे और उनसे इस्तीफ़े लेंगे कि अगर आपने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से वफ़ादारी तब्दील की तो वो आपका इस्तीफ़ा समझा जाएगा और वो इस्तीफ़ा आपका जो दस्तखत शुदा होगा और उस पर फिर अमल दरामद होगा। दूसरी तरफ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सीनियर रहनुमा शुएब शाहीन की दरख्वास्त पर तहरीरी हुक्मनामा जारी कर दिया गया है। इलेक्शन कमीशन की जानिब से PTI के हमायत याफ्ता आज़ाद उम्मीदवार शुएब शाहीन की दरख्वास्त पर इलेक्शन कमीशन ने तहरीरी हुक्मनामा जारी कर दिया। इलेक्शन कमीशन ने फॉर्म 49 पर हतमी नतीजा जारी करने से रोकते हुए RO से 3 दिन में रिपोर्ट तलब कर ली। शुएब शाहीन की दरख्वास्त पर हतमी नतीजा रोकने का हुक्म जारी करते हुए जो रिटर्निंग अफसर है 3 दिन में उनसे रिपोर्ट तलब की है। इस्लामाबाद के हल्के NA 47 पर इलेक्शन लड़ने वाले शुएब शाहीन की दरख्वास्त पर अदालत ने फ़ैसला दिया। इलेक्शन कमीशन ने तहरीर हुक्मनामा में लिखा है कि दरख्वास्त गुजार का ये इल्ज़ाम है कि रिटर्निंग अफसर ने फॉर्म 45 के मुताबिक फॉर्म 47 मुरतब नहीं किया। तहरीरी फ़ैसले के मुताबिक इलेक्शन कमीशन ने रिटर्निंग अफसर और कामयाब होने वाले उम्मीदवार को नोटिस जारी करने का हुक्म दे दिया। इलेक्शन कमीशन ने हुक्मनामा में कहा कि RO की रिपोर्ट मौसूल होने के बाद दरख्वास्त पर समाअत दोबारा मुकर्रर की जाएगी। 3 दिन में उनसे रिपोर्ट तलब कर ली है, मुखालिफ फ़रीक को नोटिस जारी कर दिया और स्टे ऑर्डर जारी कर दिया है NA 47 से, और इसी तरह का फ़ैसला NA 48 की जो दरख्वास्त है उसके ऊपर भी सामने आया है। दूसरी तरफ पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के रहनुमा हैं और आज़ाद उम्मीदवार हैं
ان کو گرفتار کر لیا گیا ہے۔ کامیاب امیدوار عرفان ظفر لغاری کو گرفتار کیا گیا۔ دادو میں سیکیورٹی اہلکاروں پر فائرنگ کے الزام میں قومی اسمبلی کی نشست پر پیپلز پارٹی کے کامیاب امیدوار عرفان ظفر لغاری کو حراست میں لے لیا گیا ہے۔ پولیس کا کہنا ہے کہ پیپلز پارٹی رہنما فیاض بٹ اور قمبر لغاری کو بھی حراست میں لے لیا گیا ہے۔ فائرنگ کا واقعہ ہفتے اور اتوار کی درمیانی شب ٹیکنیکل کالج میہڑ کے باہر پیش آیا۔ گرفتار افراد کے خلاف سرکار کی مدعیت میں دہشت گردی ایکٹ کے تحت مقدمہ درج کیا گیا ہے۔ دہشت گردی ایکٹ کی ایف آئی آر میں عمران ظفر لغاری سمیت 200 نامعلوم افراد کو شامل کیا گیا ہے۔ ایف آئی آر کے متن کے مطابق ٹیکنیکل کالج میں پولنگ کے بیلٹ باکس موجود تھے۔ پارٹی ذرائع کے مطابق پارٹی ذرائع کہتے ہیں کہ وہ وہاں سے چوری ہو رہے تھے، ان کو روکنے گئے تھے، جبکہ سرکاری جو ان کے خلاف ہے کہ وہ جو بیلٹ پیپرز تھے ان کے حوالے سے یا وہ پولنگ کے جو بیلٹ باکس تھے وہ چھیننا چاہتے تھے۔ بہرحال پاکستان پیپلز پارٹی کے جو موجودہ فریش امیدوار کامیاب ہوئے ہیں نیشنل اسمبلی کے عرفان ظفر لغاری دادو سے، ان کو گرفتار کر لیا گیا اور ان کے ساتھ پاکستان پیپلز پارٹی کے 2 اور رہنما فیاض بٹ اور قمبر لغاری ان کو بھی گرفتار کر لیا گیا ہے اور ان پر دہشت گردی کا مقدمہ درج کر کے کارروائی شروع کی گئی ہے۔ دوسری طرف پاکستان تحریک انصاف کے سینئر رہنما راجہ محمد بشارت کی جانب سے NA-55 کے امیدوار کی درخواست پر اسٹے آرڈر جاری کر دیا الیکشن کمیشن آف پاکستان نے۔ راجہ بشارت کی جانب سے سردار عبدالرازق خان ایڈوکیٹ پیش ہوئے۔ راجہ بشارت پولنگ سٹیشنز کے نتائج فارم 45 کے مطابق 50,000 سے زائد لیڈ سے جیت گئے تھے۔ تمام ٹی وی چینلز بھی راجہ بشارت کی لیڈ اور جیت کی بابت اعلان کرتے رہے۔ رات کی تاریکی میں شب خون مار کر رزلٹ تبدیل کیا گیا، یہ ان کے وکیل کے آرگومنٹس تھے۔ فارم 47 فارم 45 کو نظر انداز کر کے جعلی طور پر تیار کیا گیا۔ الیکشن کمیشن نے ابتدائی سماعت کے بعد RO سے جواب طلب کر لیا ہے اور الیکشن کمیشن کی جانب سے NA-55 کے انتخابی نتائج کو بھی روک دیا ہے۔ راجہ بشارت جو پاکستان تحریک انصاف کے سابق وزیر بھی ہیں اور سینئر رہنما ہیں پاکستان تحریک انصاف کے، ان کے وہ نیشنل اسمبلی سے 50,000 سے زائد کی لیڈ سے جیتے تھے۔ میں نے آپ کو بتایا فارم 45 ایک ایسا ڈاکومنٹ ہے جس کی بنیاد پر کنور دلشاد جیسے لوگ جو ہمیشہ الیکشن کمیشن کے ترجمان بنتے ہیں اور ساتھ وہ نگران کابینہ کے بھی حصہ تھے، وہ بھی اس بات پر انہوں نے کہا ہے کہ جو فارم 45 ہے آپ اسے انکار نہیں کر سکتے، اور فارم 45 کی خلاف ورزی میں جو فارم 47 ہے اور پھر اس کے بعد جو حتمی نتیجہ ہے فارم 49 کا، تو وہ کسی صورت بھی فارم 45 کی خلاف ورزی میں نہیں ہو سکتا۔ اس کی مثال دی گئی ہے حبیب اکرم کی جانب سے، جو سینئر صحافی ہیں، وہ کہتے ہیں کہ آپ فارم 45 وہ اینٹیں ہیں جس سے کوئی کمرہ بنتا ہے، دیواریں بنتی ہیں اور کمرہ بنتا ہے۔ اب یہ نہیں ہو سکتا کہ آپ جو چھت ہے جس کو فارم 47 کا نام دیا گیا ہے کہ وہ چھت بغیر دیواروں کے کھڑی ہو جائے، ایسا نہیں ہو سکتا۔ دیواریں وہ فارم 45 ہیں، وہ فارم 45 میں جو مختلف پولنگ سٹیشنز سے جو رزلٹ آتا ہے وہ فارم 45 ہے۔ ان تمام پولنگ سٹیشنز کا یا پورے حلقے کا جب رزلٹ جس فارم پہ لکھا جاتا ہے وہ فارم 47 ہے۔ تو آپ فارم 45 جو مختلف جگہوں سے اکٹھا ہوا ہے مختلف پولنگ سٹیشن سے، آپ اس کو اگر اس کے برعکس فارم 47 جاری کر دیں تو وہ کیسے تسلیم ہوگا؟ چونکہ بیسک جو مختلف پولنگ سٹیشنز کا رزلٹ ہے وہ فارم 45 ہے، آپ اس سے نہیں آگے پیچھے ہو سکتے یا اس کے برعکس کوئی ایسا نہیں جاری کر سکتے۔ یہی وجہ ہے کہ الیکشن کمیشن کو دھڑا دھڑ ایسی جو فیصلے دینا پڑ رہے ہیں، اور میں نے آپ کو بتایا تھا کہ 26 دن میں 26 لوگ تھے، اور اب تو پاکستان تحریک انصاف کے جو رہنماؤں کی درخواستیں ہیں ان پر مزید بھی ان کو ریلیف ملے ہیں، اور 30 کے قریب ایسے حلقے ہیں جہاں سے روک دیا گیا ہے۔ اب کل 22 درخواستیں ہیں جو صبح سویرے لاہور ہائی کورٹ میں سماعت ہوگی، پھر پشاور ہائی کورٹ میں۔ جماعت اسلامی نے پورا جو کراچی کا جیسا کہ میں نے آپ کو بتایا تھا کہ PTI نے فارم 45 شیئر کر دی ہیں، پبلک کر دی ہیں، جس کے مطابق پاکستان تحریک انصاف 18 سیٹیں جیت چکی ہے کراچی سے، تو وہ سارے سندھ ہائی کورٹ میں چیلنج ہو چکے ہیں۔ جو لاہور ہائی کورٹ میں جسٹس علی باقر نجفی صاحب کے پاس ہیں وہ میں خود انشاءاللہ صبح سویرے پہنچ جاؤں گا
تو میں آنکھوں دیکھا احوال آپ کے ساتھ شیئر کروں گا جو 22 درخواستوں پر، جس میں نواز شریف کے خلاف بھی ہے اور مریم نواز اور شہباز شریف وغیرہ کے خلاف، تو وہ میں آپ کے ساتھ انشاءاللہ شیئر کروں گا، اور باقی ہمارے دوست جو رپورٹ کریں گے وہ بھی میں آپ کے ساتھ شیئر کروں گا۔ اب ہم آخر میں آ جاتے ہیں پاکستان تحریک انصاف کو جو ریلیف ملا ہے، یہ PK 47 خیبر پختونخوا میں PK 17 پر جماعت اسلامی کے امیدوار جیت گئے تھے اور ان کا فارم 47 جاری کر دیا گیا تھا، جس کے خلاف پاکستان تحریک انصاف نے درخواست دی تھی۔ یہ PK 17 لور دیر کا علاقہ ہے اور یہ حلقہ ہے جس میں جماعت اسلامی کے اعزاز الملک افکاری وہ جیت گئے تھے، اور ان کی جیت کو چیلنج کیا تھا پاکستان تحریک انصاف کے آزاد امیدوار جن کا نام ہے عبید الرحمان۔ عبید الرحمان نے درخواست دائر کی، خیبر پختونخوا اسمبلی کے حلقہ PK 17 لور دیر میں دوبارہ گنتی کی درخواست دائر کی گئی۔ آزاد امیدوار نے درخواست دی، ریٹرننگ آفیسر کے مطابق دوبارہ گنتی کے بعد پاکستان تحریک انصاف کے آزاد امیدوار عبید الرحمان کامیاب قرار پائے۔ فرق کتنا ہے؟ فرق ہے جی، RO نے بتایا کہ آزاد امیدوار عبید الرحمان نے 23,229 ووٹ لیے، جبکہ جماعت اسلامی کے اعزاز الملک افکاری نے 19,990 ووٹ لیے۔ مطلب یہ ہے کہ تقریباً 3,500 کے ووٹ کی لیڈ سے جیت گیا ہے وہ امیدوار جس کو پہلے ہرا دیا گیا تھا، اور پاکستان تحریک انصاف نے ری کاؤنٹنگ کی درخواست دی، ری کاؤنٹنگ ہوئی، اور پاکستان تحریک انصاف کے امیدوار جن کو پہلے دوسرے نمبر پر رکھا گیا تھا وہ 3,500 کی لیڈ سے یہ جیت گئے۔ اور میں نے آپ کو بتایا ہے فارم 45 ہو یا دوبارہ گنتی ہو، جہاں جہاں ہوگی پاکستان تحریک انصاف وہاں بھاری مارجن سے جیتے گی، اور اس کی مثال آپ کے سامنے ہے۔ عبید الرحمان کامیاب ہو گئے اور اعزاز الملک افکاری جو ہے وہ یہ نشست ہار بیٹھے، جماعت اسلامی یہ نشست ہار گئی۔ اللہ پاک پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ بہت شکریہ، اللہ حافظ، پاکستان زندہ باد۔